बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, हम आज नई सरगर्मी के साथ दोबारा हाजिर हैं और इस सरगर्मी में आप देख सकते हैं कि आपको एक तस्वीर दिखाई दे रही है। और ये तस्वीर किसकी है जी, ज़रा पहचानिए जी। ये तस्वीर किसकी है प्यारे बच्चों? ये तस्वीर एक हाथी की है और इस हाथी पर कुछ सवार भी हैं, यानी एक तो हाथी चलाने वाला है और एक पीछे आदमी बैठा हुआ है। ये एक बादशाह लग रहा है। तो ये जो हाथी है ये भी किसी बादशाह का ही लग रहा है, जैसे उसको सजाया गया है। और इसी तरह एक बेटा नीचे भी एक आदमी है जो हाथी को चला रहा है, यानी कि उसके साथ साथ चल रहा है। तो प्यारे बच्चों, अब सरगर्मी में क्या है, हम क्या करेंगे, सामने दी गई तस्वीर की मदद से कहानी लिखिए। कहानी लिखते हुए हाथी के जादुई कमालात और हाथी पर सवार शख्स की ज़िंदगी पर इसके असरात बयान कीजिए। कहानी लिखते हुए इसमें 5 इसम मारफा और इसम नकरा इस्तेमाल कीजिए। अज़ीज़ तलबा, अब हम इसी सरगर्मी को हल करेंगे, यानी हाथी के बारे में हम चंद जुमले तहरीर करेंगे, यानी एक पैराग्राफ तहरीर करेंगे और इसके कमालात भी बताएंगे। प्यारे बच्चों, आप कहानी देख सकते हैं। कहानी का उन्वान है हाथी मेरा साथी। यानी ये जो मैं आपको कहानी सुनाने जा रही हूँ ये एक सच्ची कहानी है और ये हमारे मुग़ल बादशाह जो आखिरी बादशाह थे बहादुर शाह ज़फ़र, उनकी कहानी है। बेटा, उनका एक साथी होता था जिसका नाम हाथी था, यानी वो एक हाथी था। और इसका असल नाम जो हाथी था उसका भी बहादुर शाह ज़फ़र ने उसका नाम रखा हुआ था मौला बख्श। यानी जो बहादुर शाह ज़फ़र हैं वो एक बादशाह हैं और उनका एक साथी है जो हाथी है और उसका नाम मौला बख्श है। तो बेटा, ये कहानी सच्ची है जो मैं आपको बताने जा रही हूँ और आप इसकी मशक करेंगे। ये कहानी पुरानी होने के साथ साथ सच्ची भी है। ये बात मुग़लों के दौर की है। मुग़लों के दौर के मुग़ल बादशाह थे ना, उनकी बहुत लंबी लड़ी है कि बहुत सारे बादशाह थे जिन्होंने जो मुसलमान थे और उन्होंने हुकूमत की थी। तो बेटा, उनमें जो आखिरी बादशाह थे वो बहादुर शाह ज़फ़र थे। तो आखिरी मुग़ल शाह बहादुर शाह ज़फ़र का एक हाथी था। यानी ये जो हाथी था ये पुराना था, ये सिर्फ बहादुर शाह ज़फ़र ने पाला नहीं था बल्कि बहादुर शाह ज़फ़र के जो बुज़ुर्ग थे उनका ये हाथी था। तो बहादुर शाह ज़फ़र को ये विरासत में मिला था, इसलिए ये हाथी भी बहादुर शाह ज़फ़र से बहुत मोहब्बत रखता था और उनका बहुत एहतराम करता था। इसका नाम मौला बख्श था, यानी कि इस हाथी का नाम मौला बख्श था। ये हाथी अपने मालिक का बेहद वफ़ादार था। बेहद का मतलब है बहुत ज़्यादा वफ़ादार था अपने मालिक का, यानी बादशाह से बहुत मोहब्बत रखता था। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि ये बादशाह को विरासत में हाथी मिला था, तो हाथी को भी अपने बादशाह से बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी। हाथी खासा बूढ़ा था, यानी कि ज़ईफ़ था। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि वो पुराना था मगर सेहतमंद भी था, यानी वो सेहत भी रखता था। बहादुर शाह ज़फ़र से पहले भी कई बादशाहों को सवारी करवा चुका था, यानी कि बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र के जो बुज़ुर्ग थे, जो उनके वालिदैन थे, उनको भी ये वो सवारी करवा चुका था। आपको पता है ना कि जो इस तरह बादशाह होते हैं उनके जो आगे बच्चे होते हैं, आगे बेटे, वो फिर दोबारा से बादशाह बन जाते हैं। तो इसी तरह विरासत में इनको बादशाहत मिली थी। तो बहादुर शाह ज़फ़र जो हैं उनको ये जो हाथी था इनाम में मिला था। ये हाथी बेटा फितरतन शौक और शरीर था, बहुत शरारती था और चंचल था। जैसे मजाक करने वाला होता है, दूसरों के साथ खेलने वाला। हम कहीं एक जगह पर कुछ अरसा रहते हैं तो आपको पता है कि हम वहाँ के लोगों से भी मुतारिफ़ हो जाते हैं, लोगों को समझना शुरू कर देते हैं, उनसे हमें मोहब्बत हो जाती है, उनसियत हो जाती है। तो इसी तरह इस हाथी का भी यही कमाल था कि वो तमाम लोगों को जानता था और सबसे मोहब्बत करने लगा था। हर वक्त मस्त रहता था, यानी लोगों के साथ मसरूफ़, लोगों के साथ खेलता कूदता रहता था। अपने महावत के अलावा किसी को पास ना आने देता था, यानी जो लोग उनको जानते थे, इस हाथी को जानते थे, वो सिर्फ उनको अपने पास आने देता था, दूसरे लोगों को अपने पास नहीं आने देता था। यह हाथी खेलने का बड़ा शदाई था, यानी कि खेलना इसका महबूब मशगला था, उसे बड़ा अच्छा लगता था दूसरों के साथ खेलना।
تو قلعے کے قریب بچے اس کے گرد اکٹھے ہو جاتے تھے، یعنی قلعے میں وہ رہتا تھا نا، تو قلعے کے ارد گرد جو بچے رہتے تھے وہ ہمیشہ اس ہاتھی کے قریب رہتے، اور ہاتھی بھی ان کو جانتا تھا، ان سے محبت کرتا تھا، اور مولا بخش ان کے ساتھ کھیلتا رہتا، یعنی کہ مولا بخش یہ ہاتھی کا نام ہے کہ ہاتھی، یہ والا مولا بخش جو ہاتھی ہے یہ ان بچوں کے ساتھ کھیلتا رہتا۔ لیکن جب بادشاہ کی سواری کا موقع آتا تو بہت مؤدب ہو جاتا، یعنی یہ نہیں ہے کہ وہ شرارتی تھا تو وہ بادشاہ کے ساتھ بھی کوئی بدتمیزی کرتا تھا یا احترام میں کمی رکھتا تھا، بلکہ وہ بادشاہ کے ساتھ بہت ہی ادب کا سلوک کرتا تھا، ان کے ساتھ بہت محترم تھا، مطلب ان کی عزت کرنے والا تھا، جب تک بادشاہ بیٹھ نہ جاتے کھڑا نہ ہوتا، یعنی کہ بادشاہ کا بہت احترام کرتا تھا، ان سے انسیت رکھتا تھا۔ 1857 میں جب انگریز قلعہ پر قابض ہوئے، قلعہ پر یعنی کہ جو بادشاہ کا قلعہ تھا جس میں وہ رہتے تھے بہادر شاہ ظفر، اس پر انگریزوں نے 1857 میں قبضہ کر لیا۔ تو جب انگریز اس قلعے پر قابض ہوئے تو مولا بخش بہت اداس ہو گیا۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ جو وہ مولا بخش جو تھا وہ تمام محل کے لوگوں سے، تمام قلعے سے اور اپنے بادشاہ سے بہت محبت اور انسیت رکھتا تھا، جس کی وجہ سے جو بادشاہ سے بچھڑنے کا کام تھا وہ بہت زیادہ اثر انداز ہوا مولا بخش پر۔ تو اس نے کھانا پینا چھوڑ دیا، یعنی کہ بادشاہ سے اس قدر انسیت تھی اور بادشاہ کو بھی اس سے اس قدر انسیت تھی کہ اس نے بادشاہ کے غم نے مولا بخش نے کھانا پینا چھوڑ دیا اور چند ہی دنوں میں دنیا سے رخصت ہو گیا کہ یہ بیمار ہو کر تو دنیا ہی چھوڑ گیا۔ اس کے آگے بھی اگر واقعہ ہے کہ انگریز جس کو یہ ملا تھا مولا بخش نے مولا بخش کی خاطر تواضع کے لیے انگریز نے بہت کوشش کی کہ اس کا دل لگایا جا سکے، لیکن وہ آخرکار ناکام ہوا۔ تو مولا بخش کو اس انگریز نے بیچنے کی کوشش کی۔ اب جب اس کو نیلام کیا گیا مولا بخش کو، تو مولا بخش کو پتہ چلا کہ اب میں اپنے جو ہے بادشاہ اس سے بالکل ہی دور ہو چکا ہوں اور میں دوبارہ ان سے نہیں مل سکتا، تو کھانا پینا تو وہ پہلے ہی چھوڑ چکا تھا، تو وہ مطلب 2-4 دنوں میں ہی دنیا سے رخصت ہو گیا۔ تو بیٹا آپ کی کہانی کو چھوٹا کرنے کے لیے آپ کو مختصراً کر کے بتایا ہے کہ بادشاہ سے بچھڑنے کا غم اسے اتنا ہوا تھا کہ وہ اس نے کھانا پینا چھوڑ دیا اور وہ ساتھ ہی چند دنوں میں رخصت ہو گیا۔ تو پیارے بچوں، آپ کی کہانی یہی تک ہے۔ اس کے بعد تو بیٹا اب ہم نے اس کہانی میں سے ہم نے اسم نکرہ اور اسم معرفہ تلاش کرنے ہیں، تو ہم اسم نکرہ اور اسم معرفہ کے بارے میں بتائیں گے۔ اسم نکرہ کسے کہتے ہیں؟ وہ خاص نام جو کسی شخص، جگہ یا چیز کا عام نام ہو، اور اسم معرفہ اسم نکرہ کسے کہتے ہیں؟ وہ عام نام جو کسی شخص، جگہ یا چیز کا نام ہو، اور اسم معرفہ وہ خاص نام جو کسی شخص، جگہ یا چیز کا نام ہو۔ اسم نکرہ عام کا ہے تو مطلب کہانی ہے۔ اب میں آپ کو کوئی بھی کہانی سنا دوں تو وہ عام ہوگی، لیکن جب ہم بات کرتے ہیں کہ ہاتھی کی کہانی ہے یا بہادر شاہ ظفر کی کہانی ہے یا سچی کہانی ہے تو وہ پھر خاص ہو جاتا ہے، اس لیے کہانی ہے تو وہ عام ہے۔ شاہ ہے، اب شاہ ہمیں نہیں پتا کس شاہ کی بات ہو رہی ہے، تو یہ شاہ جو ہے یہ عام ہے، لیکن جب ہم شاہ کا نام بتا دیتے ہیں جیسے بہادر شاہ ظفر تو وہ خاص ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح بچے ہیں، اب ایک لفظ ہے بچے، اس میں عام ہے، اس میں بہت سارے لوگ آ جاتے ہیں، اب ہمیں نہیں پتا کس خاص بچے کی بات ہو رہی ہے، کس کا ذکر ہو رہا ہے، بچوں کا ذکر ہو رہا ہے تو بچے سارے عام ہی ہیں۔ اس طرح سواری ہے، سواری اب میں نے سواری کی، اب کس کی سواری کی؟ ہاتھی کی سواری کی، گھوڑے کی سواری کی، رکشے پر سوار ہوئی، یہ کس پر سوار ہوئی؟ تو یہ صرف سواری ہے، تو بیٹا یہ بھی عام ہے۔ اسی طرح کھانا، اب کھانا کیا ہے؟ اب کھانا آپ کا کھانا، میرا کھانا، بریانی ہے، پلاؤ ہے، کون سا کھانا ہے؟ ابھی ہمیں اس کا نہیں بتایا گیا، تو یہ کھانا جو ہے یہ بھی یہاں پر اسم نکرہ ہے۔ اب اسم معرفہ تلاش کریں تو ہاتھی، اب ہاتھی نام ہے نا کسی چیز کا، ہمیں پتہ چل رہا ہے یہ ایک جانور کا نام ہے، تو ہاتھی سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ خاص ہے۔ اس طرح بہادر شاہ ظفر یہ ایک بادشاہ کا نام ہے، یہ بھی خاص ہے۔ مولا بخش یہ آپ کو پتہ ہے اس ہاتھی کا نام ہے، یعنی کہ خاص کر دیتا ہے اس ہاتھی کو کہ اس کا نام بھی مولا بخش ہے، تو یہ بھی ایک خاص ہے۔ مغل بادشاہوں کی بات ہو رہی ہے تو ہمیں پتہ ہے کہ بادشاہ تو بہت سارے ہیں، لیکن کس کی بات ہو رہی ہے؟ مغل کی بات ہو رہی ہے، تو یہ بھی ایک خاص ہے، یعنی کسی فرد کا جو نام ہوگا وہ خاص ہوگا۔ اسی طرح سچی کہانی، کہ یہ جو میں نے آپ کو ابھی کہانی سنائی وہ سچی ہے، جس کہانی کی ابھی ہم بات کر رہے ہیں اس کہانی کا ذکر ہو رہا ہے، تو یہ سچی کہانی ہے، تو ہم اس کو بھی خاص کا نام دیتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، اسی طرح آپ نے کہانی لکھنے کی مشق کرنی ہے، جیسے میں نے ابھی آپ کو کہانی سنائی، اور پھر آپ نے اسم نکرہ اور اسم معرفہ کی بھی اس میں سے، یعنی اس کہانی میں سے اسم نکرہ اور اسم معرفہ بھی 5 تلاش کر کے لکھنے ہیں۔ پیارے بچوں، امید کرتی ہوں آپ کو کہانی اچھی لگی ہوگی اور اب آپ اس کہانی کو لکھنے کی مشق کریں گے۔ اب ہم اپنی اگلی ورک شیٹ کے ساتھ دوبارہ ملیں گے، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔